Alaikum students, Bismillahirrahmanirrahim. How are you all? Our today's topic is the wasteland as a modern epic. अब वेस्टलैंड जो है ना उसको एक मॉडर्न एपिक भी कहा जाता है. मॉडर्न एपिक इसलिए कहा जाता है कि एपिक तो है उसको इनको कहते हैं ना कि जो बहुत ज़्यादा लॉन्ग नरेटिव हो और किसी हीरो या वैरियर के बारे में हो. तो ये पोइम जो है एक तो इसमें जंग के हिंट्स मिलते हैं, दूसरा एपिक इसको इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें 434 लाइन्स हैं, और दूसरा मॉडर्न एपिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मॉडर्न मैन की, मॉडर्न वर्ल्ड की सारी प्रॉब्लम्स को, सारी सिचुएशंस को, सारी सफरिंग्स को बयान करती है. तो स्टार्ट करते हैं. द वेस्टलैंड इज़ एन epoch making poem written by an epoch making poet T.S. Eliot, के एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही लंबी और बहुत ही अच्छी पोइम है. एक बहुत ही जो है ग्रेट राइटर T.S. Eliot ने इसको लिखा है. द पोइम फर्स्ट हिट्स द शेल्व्स इन 1922. 1922 में ये पब्लिश हुई थी, और वहाँ के लोग जो इन हालात का सामना कर रहे थे उनके बारे में इसने पोइम लिखी थी. द पोइम हाईलाइट्स द डिग्रेडेशन ऑफ वैल्यूज़ ऑफ द वेस्टर्न कल्चर. इस पोइम में जो है ना मॉडर्न कल्चर की, वेस्टर्न कल्चर की, मगरब की जो तहजीब है उसकी वजह से जो यानी इंसान जो है अपने अखलाकियात से, अपने जो है कल्चर से, अपने ट्रेडिशन से दूर होता जा रहा है, उन सारी खराबियों को उसने बयान किया है. द पोइम holds as much signifies in English literature as it often referred as a modern epic. अब ये पोइम जो है इसको इसलिए भी अहमियत हासिल है इंग्लिश लिटरेचर में क्योंकि इसको एक मॉडर्न एपिक कहा जाता है, कंपीटिंग हेड टू हेड विद अदर एपिक्स लाइक होमर्स लिलियड एंड मिल्टन पैराडाइज लॉस्ट. मतलब जब अगर इसका जो है कंपैरिजन मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट और होमर के लिलियड से किया जाए तो ये एक उनके मुकाबले में एक एपिक तो है लेकिन मॉडर्न एपिक है. बिफोर डिस्कसिंग द वेस्टलैंड एज अ मॉडर्न एपिक, फर्स्ट लेट अस क्लियर व्हाट एग्जैक्टली इज एन एपिक. एपिक क्या है मैं आपको पहले बता चुकी हूँ. एन एपिक इज़ अ लॉन्ग नरेटिव पोएम फिल्ड विद द हीरोइक डीड्स ऑफ द हीरो इन द बैटल फील्ड. के मैदान जंग में जो यानी हीरो जो होते हैं या फिर जो बहादुर लोग होते हैं ना, वो अपने जो कारनामे सर अंजाम देते हैं उनके बारे में जो कहानी लिखी जाती है, जो किताब या नज़म लिखी जाती है उसको एपिक कहते हैं. वॉर इज़ प्राइम सब्जेक्ट ऑफ एन एपिक. यानी जंग जो है ना वो एक अहम मौजू होता है किसी भी एपिक का. फॉर इंस्टेंस इन पैराडाइज लॉस्ट देयर इज़ अ बैटल बिटवीन द फोर्सेज ऑफ गॉड एंड द फोर्सेज ऑफ सैटन. क्योंकि पैराडाइज लॉस्ट में जो थी एक जंग थी नेकी और बदी के दरमियान, शैतान की और खुदा की जंग थी. एन एपिक कंटेन्स एलिवेटेड डिक्शन बिगिंस फ्रॉम द मिडल ऑफ द स्टोरी एंड हैज़ homeric similes inside it as well as the personages in an epic or of a high order mostly taken from the society. अब अगर आपने को याद हो तो पैराडाइज लॉस्ट में मैंने आपको एक एपिक वाला क्वेश्चन करवाया था, तो उसमें हमने एक एपिक की क्वालिटीज़ पढ़ी थी कि उसका जो है वो स्टाइल बहुत सिंपली होना चाहिए, उसकी लैंग्वेज बम्बास्टिक हो, उसके थीम जो है वो कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होना चाहिए, उसका सब्जेक्ट बहुत ही आला होना चाहिए. तो ये सारी चीज़ें अगर जिसमें कंसिस्ट करती है ना वो एक एपिक कहलाता है. बट द वेस्ट लैंड इज़ डिफरेंट. लेकिन वेस्ट लैंड जो है वो थोड़ी मुख्तलिफ है. डज नॉट होल्ड द क्वालिटीज़ ऑफ अ जेनरिक एपिक. यानी ये उस तरह के जो पैराडाइज लॉस्ट वाला एपिक था ना उसमें ये वो वाली क्वालिटीज़ नहीं है. द डिक्शन यूज्ड इनसाइड द पोएम इज़ ईजी. क्योंकि इसमें जो अल्फाज जो ज़बान का इस्तेमाल किया गया वो बहुत आसान सा है, लेकिन पैराडाइज लॉस्ट तो बहुत मुश्किल लैंग्वेज में थी. करेक्टर्स इन दिस पोएम आर नॉट ड्राइव्ड फ्रॉम हिस्ट्री. अब इस पोएम के जो करेक्टर हैं वो हिस्ट्री से नहीं लिए गए, मतलब किसी यूनिवर्सल करेक्टर की बात नहीं हो रही जैसा कि सैटन थे, एडम थी, ईव थी. येट इट हैज़ अ फिल्म कनेक्शन विद द फेयर्स हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड वार फर्स्ट. लेकिन इसमें जो है फर्स्ट वर्ल्ड वार की जो हिस्ट्री है, वहाँ के जो हालात हैं उनका जिक्र किया गया है. करेक्टर्स इन दिस पोएम बिलोंग टू द कॉमन पीपल. अब इसके पोएम के जो करेक्टर हैं, मतलब यानी एक वो जो जादू किस्मत बताने वाली है और एक वो मैरी नाम की लड़की है, तो ये आम लोग हैं हमारी तरह. कोई वैरियर नहीं है, कोई जंगजू नहीं है, कोई हीरो नहीं है. देर इज़ नो प्रॉपर बिगनिंग ऑफ द स्टोरी एंड द नरेटर शिफ्ट फ्रॉम सेक्शन टू सेक्शन. और इस पोइम की जो है सेटिंग को इतनी खास नहीं क्योंकि इसमें कोई एक प्रॉपर स्टोरी का आगाज़, मिडल और एंडिंग नहीं है. यानी पॉइंट जो है वो सेक्शन टू सेक्शन जो है वो शिफ्ट कर जाता है. सिग्निफाइंग द डाउनफॉल ऑफ स्कैटर्ड ह्यूमैनिटी. द वेस्टलैंड इज़ अ मॉडर्न एपिक बिकॉज इट हाईलाइट्स मॉडर्न प्रॉब्लम्स, हैज़ मैनी allusions टू द क्लासिकल लिटरेचर एज वेल एज इज़ एन आउटकम ऑफ मॉडर्निस्ट आउटलुक. अब वेस्टलैंड जो है ना मॉडर्न एपिक है क्योंकि इसमें मॉडर्न मैन की सारी प्रॉब्लम्स को, सारे मसलों को जो है मिसालें दे दे के जो है समझाया गया है. और कि किसी भी क्लासिकल लिटरेचर में कोई भी ऐसी पोइम जो है आपको इतनी अच्छे तरह से नहीं मिलेगी जो कि इतने अच्छे से किसी भी चीज़ को जो है मॉडर्न मैन की जो सफरिंग्स को बयान कर सके. मॉडर्न प्रॉब्लम्स नीड मॉडर्न एपिक. द वेस्टलैंड हैज़ रिटन एट अ टाइम व्हेन देयर वाज नो स्पेस फॉर द ग्लोरिफिकेशन ऑफ वॉर्स एज इज शोन इन द ऑल एपिक्स. मतलब वेस्टलैंड जो थी उसको पोइम तब लिखी गई थी, मतलब यानी जब जंग के जो है ग्लोरिफिकेशन नहीं की जाती, जंग की जो अजीम बातें होती हैं ना वो नहीं की जाती, क्योंकि लोग जो थे वो जंग की वजह से बहुत ज़्यादा सप्रेस थे, बहुत ज़्यादा मसाइल का शिकार थे. द वॉर वॉज स्टिल देयर. जंग जो थी अभी भी छिड़ी हुई थी क्योंकि वो लोग जो थे एक दूसरे को अपना दुश्मन समझते थे, एक दूसरे से खौफ ज़्यादा रहते थे, बट थ्रू अ डिफरेंट फॉर्म. लेकिन यानी वो एक दूसरे के साथ खुद यानी बजाय इसके कि उनके साथ लड़ें झगड़ें, खुद को उन्होंने आइसोलेटेड कर लिया था, तनहा कर लिया था. देयर वाज नो मैन एज एन अपोनेंट फॉर द अदर पर्सन. यानी कोई भी एक दूसरे का मुखालिफ नहीं था. द वॉर वाज विद द इनर शॉर्ट कमिंग्स ऑफ द पर्सन. यानी जंग जो थी वो इंसान के अपने अंदर छिड़ी हुई थी. हिज मॉरल फ्रेलिटी. द वेस्टलैंड डिपिक्ट्स द मॉरल डाउनफॉल ऑफ द लॉस्ट जनरेशन आफ्टर द वर्ल्ड वॉर फर्स्ट. तो वेस्टलैंड जो है ना यानी
جو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو وہ لاس جنریشن تھی، جو کہ بکھرے ہوئے لوگ تھے، جو کہ ٹوٹے ہوئے لوگ تھے، جو کہ ظلم و ستم کا شکار لوگ تھے، ان کی کہانی کو اس میں بتایا گیا ہے. لو سا اٹ سیلف ان دا brazen hands of temporal lust. اور محبت جو تھا نا وہ حوث کی شکل اختیار کر گیا تھا. ایز شون ان دا لو لیس لو میکنگ سین نریٹڈ بائی ٹیریزیاس. جو کہ ٹیریزیاس نے کہانی بتائی ہے لو لیس لو میکنگ سین کی، یعنی بغیر محبت والی محبت، مطلب یعنی اسپریچول نہیں بلکہ فزیکل لو. ڈیتھ بائی واٹر تھرو اٹس ایکسس اینڈ ڈیورنیس از یوزڈ ایز سمبل فار دا ایکسیسو یوز آف ہیومن انٹلیکٹ فار وارفیئر. اب یہ جو ڈیتھ بائی واٹر کا ذکر کیا گیا نا، اس میں یہ بتایا گیا کہ انسان جو ہے اپنے ہیومن انٹلیکٹ کا، اپنی سمجھ بوجھ کا جو ہے نا ضرورت سے زیادہ استعمال کرتا ہے، جو ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈفرینٹ پرابلمس میں، ڈفرینٹ سفرنگس میں پھنس جاتا ہے. سملرلی زومبی لائک کریچرز مینشنڈ ایٹ دا اینڈ آف دا فرسٹ سیکشن، یعنی فرسٹ سیکشن کے اینڈ میں زومبی کا جو ذکر کیا گیا ہے، شوز لونلینس اینڈ ایم لیسنس وچ از اسٹل اے کامن پرابلم آف آر ایج. تو یہ جو ہے انسان کے تنہا ہونے کو اور انسان کے بے مقصد زندگی گزارنے کو سمبلائز کرتی ہے، جو کہ آج کل کے انسان کا ایک اہم مسئلہ ہے. دا ڈپکشن آف، کیونکہ لوگ آج کل کیا کرتے ہیں کہ ایک تو انہوں نے خود کو جو ہے نا بالکل نہ کسی سے ملنا چاہتے ہیں، اگر ملتے ہیں تو مطلب کی خاطر ملتے ہیں. ان کی آئسولیشنڈ ورلڈ ایک طرف، ایک اور صرف ان کا سوشل میڈیا تاکہ ان کے موبائل تک جو ہے وہ لمیٹڈ ہو چکی ہے، اور وہ بے وجہ جو ہے اپنے موبائل پہ اسکرولنگ کر کے فیس بک، ٹویٹر، ٹک ٹاک پہ جو ہے اپنا وقت جو ہے وہ ضائع کرتے ہیں. جی تو یہ آج کل کے ماڈرن مین کا ہی مسئلہ ہے نا. دا ڈپکشن آف اے ماڈرن پرابلم میکس دا ویسٹ لینڈ اے ماڈرن ایپک ایز اٹ واز نیسیسٹی ڈیو ٹو دا چینج آف ٹائم. ویسٹ لینڈ جو ہے ماڈرن ایپک اس وجہ سے بھی ہے کیونکہ اس میں یہ اس وقت کی جو تھی ڈیمانڈ تھی، اس وقت کی ضرورت تھی، یعنی وہاں کے لوگوں کے بارے میں بتانا جو ہے وہ یہ ایک ہسٹوریکل فارم میں جو ہے نا پوئم لکھی گئی ہے. ریفرنس ٹو دا کلاسیکل لٹریچر اینڈ میتھولوجی. این ایپک از انکمپلیٹ وداؤٹ ریفرنسز ٹو دا کلاسیکل لٹریچر دیٹ کین بی فار اٹ. یعنی ایک ایپک جو ہے نا وہ تب تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک اس میں جو ہے اس سے پہلے آنے والے ایپکس کا حوالہ نہ دیا جائے. فار انسٹنس پیراڈائز لاسٹ ہیز مینی ریفرنسز ٹو گریک میتھولوجی. مطلب اگر آپ نے پیراڈائز لاسٹ کی ٹیکسٹ پڑھی تھی نا، تو اس میں جو ہے بہت سے گریک میتھولوجی کے ورڈس کا، وہاں کی جو چیزوں کا جو تھا استعمال کیا گیا تھا. اسپیشلی وین دا بلک آف سیٹن از ایکسپلینڈ. مطلب اگر جیسے جب وہ بک 1 میں سیٹن کے بارے میں بتایا جاتا ہے. کیپنگ دا ٹریڈیشن ایلٹ ہیز یوز دا فیئرس اماؤنٹ آف ریفرنس ٹو میک دس پوئم ڈیفیکلٹ انٹینشنلی. اب جو یعنی ٹریڈیشنس کو جو ہے فالو کرنا، ٹریڈیشن کی، کیونکہ وہ کا جو ہے نا ایلیٹ جو ہے بہت بڑا فالوور ہے، اس کو پوائٹ آف ٹریڈیشن کہا جاتا ہے، تو اس لیے اس نے جو ہے پاسٹ کے ریفرنسز بھی جو ہے نا اپنے پوئم میں دیے. فار انسٹنس ہی ہیز یوز دا میتھولوجی آف دا فشر کنگ. اس نے فشر کنگ کا استعمال کیا. ہو ہیز ٹریپڈ دا فش ان دا ڈل لیک. جس نے ایک ڈل لیک میں سے جو تھی نا وہ فش کو جو تھا پکڑا تھا. ہو از ریسکیوڈ بائی اے نائٹ ہو از ان سرچ آف دا ہولی گریل. جس کو ایک نائٹ نے بچا لیا تھا جو کہ کسی ہولی گریل کی تلاش میں نکلا ہوا تھا. ایلیٹ ہیز یوز دا دس myth ٹو سگنیفائی دا امپورٹینس آف دا ہیلتھ اوور ہیلتھ. اب ایلیٹ نے جو ہے نا اس مثال کا استعمال، اس myth کا استعمال اس لیے کیا ہے تاکہ وہ یہ بتا سکے کہ دولت سے زیادہ انسان کی جو صحت ہوتی ہے نا وہ میٹر کرتی ہے. یعنی دولت جو ہے وہ تو انسان حاصل کرے، لیکن ہیلتھ جو ہے نا وہ کسی بھی قیمت پہ انسان کی اگر ایک دفعہ چلی جائے تو وہ دوبارہ اس کو حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. مور اوور دا ٹائٹل آف دا فرسٹ سیکشن بریل آف دا ڈیڈ. اب اس کا فرسٹ سیکشن کا نام بریل آف دا ڈیڈ ہے. از میتھولوجیکل وچ از ٹیکن فرام دا اینگلیکن بریل سروس وچ از یوز ٹو پٹ دا آئیڈیا آف دا ویسٹ لینڈ ان دا موشن. اب یہ بھی اینگلیکن بریل جو ہے نا وہ ایک ہسٹری کی ایک بک ہے، تو وہاں سے اس نے جو ہے نا اس کا نام لیا ہے بریل آف ڈیڈ کا. دا تھرڈ کلاسیکل الوژن از ٹیریزیاس. اب ٹیریزیاس کا ذکر بھی جو ہے وہ اس نے ہسٹری میں سے لیا. ظاہر سی بات ہے، ہم نے اس کا ایڈیپس ٹیکسٹ میں ہی پڑھا تھا نا. بلائنڈ پروفٹ آف تھیبس ہو ہیز بین یوزڈ ایز سمبل آف ہیومن کانشیسنیس اینڈ از دا پروٹاگنسٹ آف دا ماڈرن ایپک. جو کہ اس ماڈرن ایپک کا پروٹاگنسٹ بھی کہلاتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے اس نے اپنی نظر کے بدلے، اپنی بینائی کے بدلے جو تھا نا اس کو یہ پاور ملی تھی کہ وہ دوسروں کے جو ہے فیوچر کے بارے میں، ان کے لک کے بارے میں ایڈوانسلی بتا سکتا. جیسا کہ اس نے ایڈیپس کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ اپنی ماں سے شادی کرے گا اور بیٹا جو ہے نا اپنے باپ کی جو ہے اپنے باپ کو قتل کرے گا. این آؤٹ کم آف ماڈرنسٹ آؤٹ لک. The wasteland is an outcome of the modernist outlook of late modernist era, a group of writers who stood against the already established romantic as well as Victorian monarchy in literature, and they strived for something new which according to them was a public demand of that time. اب wasteland جو ہے نا لوگ جو تھے وہ اس ٹائم کے، یعنی جب وہ جنگ کے اثرات سے جو تھے باہر نکلنا چاہ رہے تھے، جنگ کی وجہ سے بہت زیادہ ڈپریس تھے، تو وہ کسی ایسی چیز کی تلاش میں تھے کہ کچھ ایسی نیو چیز جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کروائی جائے. تو یہ پوئم تب لکھی گئی 1922 میں. تو یہ اس وقت کی ڈیمانڈ تھی. ایز مینشنڈ briefly in the heading of modern problems and modern epic, a modernist approach was necessary to reinvent the classical genre of this epic that was entitled to the public. Such as domestic approach is truly a fruit of modernism. Democratic approach is truly a fruit of modernism. کہ اس پوئم میں جو اس نے ٹیون استعمال کی ہے، جو جن چیزوں کا ریفرنس دیا ہے نا، تو وہ ساری چیزیں
ماڈرنزم کی طرف اشارہ کرتی ہیں. بٹ اٹ مسٹ بی نوٹڈ دیٹ ایلیٹ فائنڈ سولیس اینڈ solution to the modern problems through classical means like the adherence to the ancient Hindu value of data, دیہدوم اینڈ دمیاتا وچ مینس گیو سمپتھسائز اینڈ کنٹرول. لیکن اس نے ماڈرنزم کا ماڈرن ورلڈ کو جو ڈپکٹ کیا ہے نا وہ اس نے ہسٹری کے ذریعے کیا ہے, کلاسیکل مینس کے ذریعے کیا ہے. مطلب اس نے ہندوز جو ہے نا, ہندوؤں کے یہ 3 الفاظ ہوتے ہیں, ڈیٹا ڈیاڈزم اینڈ دمیاتا, تو جن کا مطلب ہوتا ہے گیو سمپتھائز اینڈ کنٹرول, مطلب دینا, ہمدردی کرنا اور قابو رکھنا. کنکلوژن کرتے ہیں, دا ویسٹ لینڈ از اے ٹرو ماڈرن ایپک بیکاز اٹ شوز دا ڈاؤن فال آف دا انڈیویجول ان ڈیموکریٹک مینر وائل اٹ گیو سلیوشن ٹو دا ماڈرن ایشوز ان کلاسیکل مین. کہ ویسٹ لینڈ جو ہے نا ایک ماڈرن ایپک ہے کیونکہ اس میں جو ہے ماڈرنزم کی وجہ سے ماڈرن ورلڈ کے جو مسائل ہیں اور جو انسان کے اپنے کلچر سے اور اپنی ٹریڈیشن سے, اپنی ویلیو سے, اپنے مورل جو ہے نا اپنے اخلاقیات سے دور ہونے کی وجہ سے وہ جس طرح سے زوال کا شکار ہوتا ہے نا, ان سب کو بہت اچھے سے بیان کیا گیا ہے. لیکن اس نے بیان کرنے کے لیے جو اسٹائل اپنایا ہے, جو ٹون اپنائی ہے, وہ اس نے کلاسیکل لی ہے. اس نے کلاسیکل میتھولوجیز کو ایڈ کیا ہے, کلاسیکل لٹریچر کو سے جو ہے نا ہیلپ لے کے جو ہے اپنی اس پوئم کو ویسٹ لینڈ کو کمپلیٹ کیا ہے. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. بٹ اف یو فائنڈ این ایمبیگوٹی فیل فری ٹو آسک می. اللہ حافظ.